نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد کمبارک تعلیہ ابراہیم البراہیم <سؤال> النّہ <سؤال> حمید و مجی تمام قسم کی حمد و ثنا کھبریائی اور بڑائی اس اللہ و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش درود و سلام ذات مبارکہ متحرہ پر جن کا نام نامی اسم میں گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم برادران اسلام نوجوان دوستو بزرگوں اور بھائیوں اور قابل احترام اسلامی ماؤں اور بہنوں آج ونتیسہ چودہ سو چو سجری مطابق اٹھارہ جون سن دو ہزار تیئیس عیسوی کے اس پروگرام میں جو فاضل گرام قدر حافظ شیخ عبداللہ فلاحی حفظہ اللہ کی زیر صدارت میں یہ پروگرام ورچوئل آن لائن منعقد ہوا ہے جس میں اشرِ ذی الحجہ کے جو دس دن ہیں اس کے تعلق سے اس کے فضائل اور اس کے اعمال کے تعلق سے کچھ باتیں آپ حضرات کی خدمت میں مختصر سے وقت میں رکھنے کی کوشش کروں گا اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین رب العالمین اللہ رب العزت کی بے شمار نعمتیں برکتیں رحمتیں اپنے بندوں پر ہیں بلکہ ساری خلقت پر ہیں کیا انسان کیا حیوان کیا چرند کیا پرند کیا جاندار کیا بے جان اللہ کی رحمتیں برکتیں سبھی لوگوں کے اوپر ہیں سب چیزوں پر ہیں اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہے جس کے حکم کے تابے دار پوری دنیا ہے زمین اور آسمان اور اس کے اندر جو کچھ بھی ہے اور اس کے اوپر جو کچھ بھی ہے سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے تابے دار بردار اور اللہ کے حکم کے غلام ہیں یہ بھی ان تد نعمت اللہ, اللہ تصوہا اللہ کی نعمتیں اگر شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے اللہ و جل نے نبی پاک حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر خصوصی عنایت فرمائی اور ان تمام اور بہت ساری عنایت ہیں ان تمام عنایتوں میں سے ایک خصوصیت اور ایک عنایت اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور اس کا اور اس کا کرم یہ بھی ہے کہ اس نے نبی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے خاص طور سے ایسے اوقات مقرر فرمائے ہیں ایسے دن مقرر فرمائے ہیں ایسی گھڑیاں مقرر فرمائی ہیں ایسی ساعتیں اللہ رب العزت نے امت محمدیہ کے لیے دی ہیں کہ جس کے اندر اگر وہ نیکی اور اعتعاد اور فوبرداری کریں تو ان اعمال صالحہ ان نیک اعمال کا بدلہ کئی گناہ بڑھ جاتا ہے عام دنوں میں کرنے کے مقابلے میں اگر وہ نیکیاں وہ اعمال ان دنوں میں کی جائیں ان گھڑیوں میں کی جائیں ان مہینوں میں کی جائیں ان خاص اوقات میں کی جائیں جو مقرر ہیں تو ان کی ان کے عجر و ثواب کئی گناہ بڑھ جاتے ہیں اور اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت کاملہ مکمل طریقے سے خاص طور پر متوجہ ہوتی ہے تاکہ لوگ اس میں زیادہ سے زیادہ نیک عمل کر کے اپنے رب کو قرب حاصل کریں اللہ عز و جل کی خوشنودی حاصل کر سکیں اور اللہ رب العزت کا فضل اور اس کا کرم اور اس کی برکتیں رحمتیں ان سے اپنی دامنوں کو وہ بھر لیں کتنے خوش قسمت ہیں وہ لوگ چاہے وہ مرد ہوں یا عورتیں ہوں اچھا یہاں ایک بات اور بھی سمجھتے چلیں کہ ان نیکیوں میں اس فضل اور اس کرم میں اللہ رب العزت نے کوئی فرق نہیں کیا ہے کہ مردوں کے لیے اگر مرد کریں گے تو یہ اور عورتوں کے لیے یا یہ یا مرد کریں گے تو ان کو مکمل دیا جائے گا عورتیں کریں گی تو ان کو کم نیکیاں دی جائیں گی نہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں ایسی کوئی تمیز نہیں ہے ایسا کوئی فرق نہیں ہے بلکہ بعض اوقات تو عورتوں کا گھر میں بیٹھنا اور مردوں کا میدان جہاد میں جا کے جہاد کرنا دونوں برابر ہے یہاں تک کہ اللہ تبارک اللہ کے رسول اعظم سے ایک دفعہ ازواج متحرات نے پوچھا کہ عورتیں ہم سے پوچھتی ہیں کہ مرد تو جہاد میں جا کر کے خوب نیکیاں کیا کماتے ہیں ہم کیا کریں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما کہ تم لوگوں کا جہاد حج میں رکھا گیا ہے عمرے میں رکھا گیا ہے یعنی حج کر لو عمرہ کر لو اس جہاد کا ثباب تمہیں اسی کے اندر مل جائے گا تو غرض یہ ہے کہ خوش قسمت اور سعادت مند ہیں وہ مرد یا عورتیں جو ایسے لمحات اور ایسے واقعہ ایسے اوقات کی قدر کر اور قدر کر کے اس کو اس سے صحیح فائدہ اٹھاتے ہیں اور لاپرواہی اور سستی اور غفلت کاہلی کوتاہی کے بجائے خوب محنت کرتے ہیں اور اپنی آخرت کے لیے زاد راہ جمع کرتے ہیں اپنی آخرت کے لیے توشہ جمع کرتے ہیں میرے دوستوں میرے بھائی اور بہنوں یہ بات اچھی طرح سے ہمیں نوٹ کر لینی چاہیے کہ اس دنیا کے اندر جو بھی آیا ہے ایک نہ ایک دن اسے جانا ہے اس دنیا کے اندر کسی کو قرار نہیں کلو نفس قطل ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا اور یہ بھی جان لینا چاہیے کہ ہماری زندگی کا جو مقصد ہے وہ اللہ العزت نے قرآن کریم میں بیان فرمایا اللہ خل خل موت ابل حیات علیمکم احسن عملہ موت اور زندگی جو اللہ رب العزت نے رکھی ہے پیدا کی ہے کہ مرنا اور جینا اس کے بیچ میں جو زندگی ہے اللہ رب العزت نے اس لیے بنائی ہے تاکہ وہ کہتا ہے ہم تمہیں آزمائیں ہم دیکھیں تم تم میں سب سے بہترین عمل تم سے بہترین کام تم سے بہترین آ, کرم کون کر کے ہمارے پاس آتا ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اللہ رب نے ہمیں اسی مقصد کے لیے ہماری زندگی کا مقصد اور خلاصہ یہ ہے کہ ہم اللہ کی زندگ, ہم اللہ کی بندگی کریں اور اس دنیا کی تعمیر اور ترقی یہ بھی یاد رکھیں دو مقاصد ہیں ایک تو یہ کہ اللہ کی عبادت و بندگی اور اس کی اطاعت سے اللہ کا قرب حاصل کریں نزدیکی حاصل کریں اپنے مالک و مولا کو اپنے رب کائنات کو اپنے رب عز و جل کو راضی کریں خوش کریں ایک تو یہ عبادت و بندگی سے اور دوسرا یہ کہ اس دنیا کی تعمیر اور ترقی اور اس کو حسین اور خوبصورت اور جس انداز سے اللہ نے اس کو بنایا ہے اسی انداز میں اس کو رکھیں اس کے اندر امن صلاح شانتی راحت سکون کے جو بھی وسائل ہیں جو بھی, جو بھی کام ہو سکتے ہیں ان تمام کاموں سے اس دنیا کو اس دنیا کو خوشبودار بنایا جائے اور اس دنیا کو امن اور سلامتی کا گہوارہ بنایا جائے اور دنیا والوں کو امن و سلامتی کی طرف دعوت دی جائے ان کو بھی صحیح راستہ بتایا جائے اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو پیدا فرمایا کن تم خیر و امتن اقرجت النا سط امعون بالمعروفی وطن المنکر اللہ رب عزت نے اسی لیے فرمایا کہ تمہیں تم ایک بہترین امت ہو اللہ نے تمہیں اسی لیے پیدا کیا ہے تاکہ کی تم بھلائیوں کا حکم دو اور برائیوں سے لوگوں کو روکو اور اللہ کے اوپر ایمان لاؤ تو اللہ رب عزت نے اس دنیا کی تعمیر اور اس کی ترقی اسے حسین اور اسے خوبصورت بنانے کے لیے بھی ہمیں پیدا فرمایا اسی لیے اللہ رب نے فرمایا کہ جس نے اس دنیا کے اندر اصلاح کے بعد فساد پیدا کیا اس کا بہت برا حشر ہوتا ہے خیر وہ ایک الگ موضوع ہے تو یہ ہمارا مقصد زندگی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کہ یہ سنت ہے سنت بن سی اللہ کا طریقہ ہے کہ اس نے اپنے مخلوق میں سے بعض کو بعض کے اوپر فضیلت دی ہے آپ دیکھ لیں ہم اللہ کی مخلوق ہیں حیوان بھی اللہ کی مخلوق ہیں یہ پیڑ یہ پودے یہ سب اللہ کی مخلوق ہیں اللہ نے ان کے اوپر ہمیں فضیلت اور فوقیت کسی اعتبار سے انسان کو حیوانات کے اوپر فضیلت دی ہے خود انسانوں میں انسانوں کے اندر مقام اور مرتبہ فضیلت دی حتیٰ کی نبیوں اور رسولوں میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقام اور فضیلت عطا فرمائی ایک دوسرے کو ایک دوسرے کے اوپر فوقیت دی ہے سر آپ دیکھیے تل کر رسول و فقد البادم اللہ رب اللہ فرمائے کہ یہ رسول ہیں اور اللہ نے ان رسولوں کو بعض کے اوپر بعض کو فضیلت دی ہے یہ نہیں کہ سارے رسول برابر بھرکی ان کو بعض کے اوپر بعض کے اوپر فضیلت دی ہے پانچ اول العزم انبیاء ہیں رسول ہیں جن کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ حضرت نو علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلۃ وسلام حضرت موسیٰ علیہ السلاۃ وسلام حضرت عیسیٰ علیہ السلۃۃ السلام اور آخری نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو پانچ یہ اول العزم انبیاء ہیں اور بقیہ اور رسول ہیں بقیہ تمام اور بھی رسول ہیں لیکن اللہ نے ایک دوسرے کے اوپر اس طرح فضیلتہ فرمائی اسی طرح سے کچھ مہینے ایسے ہیں جن کو کچھ مہینوں کے اوپر فضیلت اللہ رب عطا فرمائی ایسے ہی کچھ دن ایسے ہیں ایام ایسے ہیں جن دنوں کو دن کے اوپر فضیلت دی کچھ راتیں ایسی ہیں جن راتوں پر راتوں کو اللہ تبارک تعالیٰ نے فوقیتہ فرمائی اسی طرح کچھ وقت اور ٹائم ایسے ہیں کہ جن ٹائموں کو جن وقتوں پر جن ٹائمز کو دوسرے ٹائمز پر جن وقتوں کو دوسرے وقتوں پر اللہ رب نے بزرگی اور فضیلت اور مقام عطا فرمایا ہے اور اس کی تفصیلات ہیں اب میں ان تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا ہے اشارہ کافی ہے جمعہ تمام دنوں کا سردار ہے شہر رمضان تمام مہینوں کا سردار ہے راتوں کو دیکھ لیں تو تمام راتوں میں سب سے بہترین رہا اللہ ربت قرآن کی فرمایا اللہ انزلنا اللہ فیلت القدر و ما ادرا القدر لقر القدر کو اللہ نے تمام راتوں کے اوپر تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا طریقہ اور اللہ کی سنت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مہینوں کو مہینوں پر دنوں کو دنوں پر حتیٰ کی انسانوں میں انسانوں پر اسے حد تک کہ رسول و نبیوں میں ایک دوسرے کے اوپر وقتوں میں وقتوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے بزرگی عطا فرمائیے اور ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر اس کا سبب کیا ہے کیوں ایسا اللہ رب العزت نے کیا ہے تو اس اس کے اعلیٰ ترین اسباب تو اللہ ہی کو پتا ہے لیکن جو اہل علم میں بیان کیے ہیں وہ وہ اس کی خ... اس کی وجہ بیان کی ہے کہ رب العالمین کی جانب سے نیکیوں کی کے یہ جو خصوصی جو لمحات ہیں اوقات ہیں جو مہینے ہیں جو دن ہیں جو گھڑیاں ہیں یہ اللہ نے اس لیے عطا کی ہیں تاکہ اس کے بندے نیکیوں کے اس موسم کو غنیبت جانیں اور کم وقت میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کر کے اللہ کا قرب اللہ کی نزدیکی اللہ کی محبت کو حاصل کر لیں اور خوب زیادہ اجر سے جو ہے مالا مال ہو جائیں ان اشرف اور اعلیٰ اوقات میں محترم یہ اشر ذلحجہ بھی ہے قرآن اور سنت اس کے اندر ذی کے پہلے جو ایام ہے جو انشاءاللہ کل پرسوں کل پرسوں تک ہمارے پاس آنے والے ہیں اس کی بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے نیکیوں خاص موسم کو اللہ اگر ہم آج کی زبان میں نیکیوں کا سیل کہیں یعنی آفر لگا ہوا ہے ڈسکاؤنٹ سیل لگا ہوا ہے تو یہ بیجا نہیں ہوگا لہذا ایک عقل مند آدمی اور ایک مند انسان چاہے مرد و عورت اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ان دنوں کو ضائع نہ کرے یہ جو دس دن آنے والے ہیں جا کے اور اپنے لیے آخرت کا توشہ تیار کرے اس اس سفر کے لیے سامان جمع کر لے جو انتہائی طویل سفر ہے اور سخت ترین اور مشکل ترین سفر ہے اور ایسا سفر ہے جس پر سب کو جانا ہے جس پر سب کو ایک نہ ایک دن اس ٹرپ کے لیے نکلنا ہے کیوں تو ایک عقلمند آدمی وہی ہے جو اس کی تیاری کرے اور وہ کوئی تیاری کرے یا نہ کرے ہر ایک کو بہرحال اس دنیا چھوڑنی ہے تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ایک انسان کو چاہیے کہ وہ اس موقع کو غلیمت سمجھے اور آخرت کی تیاری کرے قمری سال کے آخری مہینے کا نام جیسا کہ ہم سب کو پتہ ہے ذی الحجہ ہے اور یہ مہینہ ان حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے جس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے زمین و آسمان کو جب پیدا کیا تو اس کی پیدائش اس کی تخلیق ہی کے وقت سے ان مہینوں کو محترم بنا دیا ذی الحجہ کا مہینہ انہی حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے اور بلکہ یوں سمجھیے حج کے مہینوں میں سے ایک ہے جس کا ذکر قرآن میں ہوا ہے اور اس مہینے کا یہ نام اس لیے رکھا گیا ذی یا ذالحجہ کیونکہ اس میں اسلام کا عظیم رکن حج ادا کیا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے ارشاد کے مطابق یہ حرمت والے مہینے چار ہیں ذیخادہ ذی محرم تین پیدرپے ہیں کنٹینیو اور ایک رجب کا مہینہ جیسا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایات سے یہ بات روایت سے ثابت ہے بلکہ قرآن کریم کی ایک آیت ایسی ہے جس میں پہلے ذلہجہ کے پہلے دس دنوں کی فضیلت اللہ رب عزت نے بیان فرمائی ہے اور بلکہ ان دس دنوں کی قسم بھی کھائی ہے اللہ عز و جل اور یہ بات آپ سب کو پتہ ہے کہ کسی چیز کی قسم کھانا اور اس کی عزت اور فضیلت کی کسی چیز کی قسم کھانا اس کی عزت اور فضیلت کی واضح دلیل ہوتی ہے اس لیے کہ جو ذات خود عظیم ہے سب سے بڑی ہے وہ عظمت والی چیز ہی کی قسم وہ ذات کھا سکتی ہے چنانچہ ارشاد ربانی ہے ول والیال عشر قسم ہے فجر کی اور رس راتوں کی اور اکثر مفسرین کہتے ہیں کہ ان دس راتوں سے مراد ذہجہ کی پہلی دس راتیں ہیں اور بہت سارے صلف اور خلف کا یہی کہنا ہے اور حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے عنایتوں کی تفسیر میں ان کے اقوال نقل کیے ہیں جو یہاں ہمیں بیان کرنے کی اس کی کوئی خاص ضرورت نہیں تو اس وجہ سے بھی یہ دس دس ذیل کے کی فضیلت کا پتہ چلتا ہے اور دس دنوں کی عظمتوں کا پتہ چلتا ہے دوسری بات دس دس ذیل کے ان دنوں کو قرآن کریم نے ان کی عظیب فضیلت کی بنا پر الیام المعلومات بھی کہا ہے چنانچہ اللہ ربض اللہ فرمایا کہ وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَتْعِمُ الْبَائِسَ الْفَقِيرِ سورة حج آیت نمبر اٹھائیس کہ یہ ایام یہ ایام معلومات چند ایام معلوم دن ہیں تو پڑھیں اللہ کا نام ان پر زبہ پر جب زبہ کریں جانوروں کو تو اس پر اللہ کا مویشی کو جانوروں کو جب تو اس پر اللہ کا نام پڑے جو اللہ نے انہیں رزق عطا فرمایا ہے اور ان کو خود بھی کھائیں اور غریبوں اور مسکینوں کو بھی کھلائیں تو ایام معلومات میں اللہ رب عزت نے خصوصیت کے ساتھ ان ایام کا ذکر فرمایا ہے اور جمہور اہل علم کے نزدیک یہی وہ ایام معلومات یہی وہ دس دن ہیں جس کے جس کا ذکر اللہ رب عزت نے فرمایا ہے ایام معلومات سے بعض اہل علم نے یہ کہا کہ ذی الحجہ کا پہلا عشرہ ہے اور بعض اہل علم یہ کہتے ہیں کہ یہ ایام معلومات جو دن ہیں معلومات دن یہ تین دن قربانی کے مراد ہیں بہرحال ان ایام میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا چاہیے اس کی بڑی فضیلت ہے اور اسی ذکر کے تحت خصوصیت کے ساتھ یہ بھی داخل ہے کہ قربانی کے جانور کو بھی ذبح کرتے ہوئے اللہ کا نام لیا جائے اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر ان دنوں میں بہترین عمل یہی ہے اللہ کے نام کے اوپر زیادہ زیادہ ذبح کیا جائے جو ایام عید کے آ رہے ہیں حضرت اور دوسرا یہ کہ حسط عبداللہ ابن عمر اور حسط عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے بھی ایام معلومات سے ذی الحجہ کے دس دن مراد لیے ہیں تو پھر یہ اللہ کا ذکر کیسے ہوگا سب کو پتہ ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت عباس رضی اللہ تعالی ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما یہ لوگ ان ایام عشر میں باقاعدہ بازاروں میں اور راستوں پر سب جگہ نکلتے ہوئے اللہ کی تکبیر بلند کرتے تھے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر ولی اللہ الحمد اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث آئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے قال افضل ایام الدنیا العشر یعنی عشر زلحجہ قیلہ وَلَا مِثْلُهُنَّ فِي سَبِيلِ اللَّهِ قَالَ وَلَا مِثْلُهُنَّ فِي سَبِيلِ اللَّهِ <applause> دنیا کے افضل ترین اور سب سے بابرکت اور سب سے اہم ایام اور دن یہ کے دس دن ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی کیا جہاد فی سبیل اللہ کے ایام بھی ان کی مثل نہیں ہے ان کی طرح نہیں ہے یعنی ہم کئی دن جہاد فی سبیل اللہ میں لگاتے ہیں تو کیا یہ ایام جو ہم باہر رہتے ہیں کیا یہ بھی نہیں ہے تو آپ نے فرمایا کہ جہاد اللہ میں بھی وہ دن جو ہیں ان کے ان کے مثل نہیں ہیں سوائے اس شخص کے جس کا چہرہ مٹی میں لتھڑ جائے یعنی وہ شہید ہو جائے اللہ جس کو بزار نے اور اسی طرح سے ابو یعلا نے اپنی سند صحیح کے ساتھ نقل کیا ہے اور اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور روایت حضرت عبداللہ بن عباس

اعمال صالحہ اچھے اعمال یعنی یہ دس دن پہلی تاریخ ہو سکتا ہے سعودی عرب میں کل سے شروع ہو جائے ہو سکتا ہے ابھی ایک دو گھنٹے کے بعد چاند دکھائی دے دے بہرحال پتہ نہیں آپ کے ہاں ہندوستان میں بھی چاند دکھائی دے پاکستان میں بھی چاند دے دنیا کے اندر مختلف جگہوں پر لیکن سعودی عرب کے اندر ہو سکتا ہے آج چونکہ انتیس ہے تو کل سے وہ ایام شروع ہو جائیں گے تو آپ سرسر نے فرمایا کہ دس دنوں میں کیے گئے اعمال صالحہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب ہیں صحابہ نے عرض کیا یار کیا اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد بھی نہیں تو آپ صلی اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہاں ہاں جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں اتنے افضل ایام یہ جو افضل کیے گئے اعمال جو ہیں ان دنوں میں جہاد فی سبیل اللہ بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے لیکن اگر کوئی شخص اپنے جان اپنی مال اپنی جان اپنے مال کے ساتھ سفر کرے نکل جائے جہاد فی سبیل اللہ اور پھر واپس نہ آئے یعنی اللہ کے راستے میں شہید ہو جائے تو وہ اس کی افضلیت کی بات الگ ہے اس کا رتبہ اور اس کا مقام الگ ہے تو اس سے پتہ چلا کہ ظہجہ یہ دس ایام جو آنے والے ہیں ان کا استقبال ہم کو بڑے حسین انداز سے اور نہایت عزم اور حوصلے اور اللہ کی محبت اور جذبے اور اخلاص سے نیت کے ساتھ کرنے چاہیے اور یہ بھی پتہ چلا کہ یہ ان دنوں کے اندر نیک اعمال جو کیے جاتے ہیں اور دنوں کے مقابلے میں بڑے افضل ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو زیادہ محبوب ہیں یعنی ان دس دنوں میں ہر نیک عمل ان کے علاوہ دیگر دنوں کی بہ نسبت افضل اور محبوب ہے اللہ تعالیٰ کی رض اس کے علاوہ دوسری اور بھی حدیثیں ہیں جو بتاتی ہیں دلائل ہیں کہ ذلجہ کے پہلے دس دن باقی جو پہلے دس دن ہیں یہ باقی سال کے سب دنوں سے افضل اور بہتر ہیں اور اس میں کوئی شک نہیں کوئی استثنا بھی نہیں حتیٰ کہ رمضان مبارک کا آخری اشرہ بھی لیکن رمضان کے آخری اشرے کی جو دس راتیں ہیں ان ایام سے بہتر اور افضل ہیں کیونکہ ان میں لیلت القدر ہیں شامل ہیں اور لیلت القدر ایک ہزار راتوں سے افضل ہے اس لیے رات لیلت القدر کی افضل ہے لیکن رمضان کا دن یہ ذی کے جو دن ہیں یہ دس دن یہ رمضان کے دس آخری اشرے کے دس دنوں سے افضل ہیں جیسا کہ علامہ طیبیہ رحمت اللہ علیہ نے اس کی وضاحت کی میرے بھائیوں اور میری بہنوں آئیے کچھ اور خصوصیت کچھ اور فضائل اس عشرِ ذی کی بتائیں اور اس کے بعد ہمیں کرنا کیا ہے وہ بھی میں بتا کے اپنی بات کو میں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ختم کروں گا الغرض اشر ذہ کی خصوصیتوں میں سے ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اللہ نے قسم کھائی ہے ان دنوں کی اس لیے ان کے شرف اور ان کے جو ان کے فضیلت اور ان کے عظمت کی بہت بڑی دلیل ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے کہ وہ جس کی قسم کھانا چاہے وہ کہے اپنے مخلوقات میں جیسے زمین آسمان سورج چاند ستارے وغیرہ اور عظیم اوقات میں سب مثلاً فجر ہے عصر ہے دن ہے رات وغیرہ اور عظیم مقامات جیسے مکہ مکرمہ ہے کوہ طور ہے وغیرہ کی ان سب سب چیزوں کی اللہ رب قسم قسم کھائی ہے یہاں بھی ایک بات یاد رہے کہ یہ اللہ کو اختیار ہے کہ اپنے مخلوقات میں کسی کی بھی قسم کھائے وہ وہ, وہ, وہ وہ اس کا مقام ہے وہ اس کی اپنی بات ہے لیکن اللہ کے سوا مخلوقات جیسے ہم لوگ ہیں اللہ کے بندے ہمیں اللہ کے سوا اور اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانا حرام ہے جائز نہیں ہے بلکہ یہ شرک باللہ ہے یہاں تک کہ اپنے ماں اور اپنے باپ کی بھی قسم نہیں کھانا چاہیے افسوس کا مقام ہے کہ بہت سارے آج کل کے زمانے میں ہمارے قائد اور رہنما اور لیڈر بننے والے جو مسلمانوں کے بہت بڑے بہی خواہ بنتے ہیں بہت بڑے لیڈر بنے ہیں نیتا بن جاتے ہیں اتنا بھی جاہل ہوتے ہیں اتنے جاہل اور اتنے گمار اور اتنے ان ہوتے ہیں اللہ انہیں ہدایتہ فرمائے جن کا اسلام سے دل سے کوئی تعلق نہیں ہوتا اور وہ وہ عجیب و غریب حرکتیں کرتے ہیں وہ بڑے جوش میں اللہ کی بھی قسم کھاتے ہیں اور اپنے ماں باپ بھائی پتہ نہیں کس کس کی قسم کھاتے ہیں اور ہمارے معاشرے میں ایسے بھی جاہل مسلمان لڑکے اور لڑکیاں ہیں محبت اور عشق اور نہ جانے کیا کیا خباستوں میں ڈوبے ہوئے یا میا بیوی ہی صحیح جہالت کی آخری حد ہے تمہارے ظلفوں کی قسم تمہارے آنکھوں کی قسم تمہاری جو ہے حسن کی قسم تو میرے سر کی قسم میرے بچے کی قسم لوگ اپنے بچوں کی قسم کھاتے ہیں بائی گاڈ میں گلے پکڑ کے اپنی قسم کھاتے ہیں اپنے ماں اپنے باپ کی قسم کھاتے ہیں اور یہ تمام سب حرکتیں اسلام کے اندر یہ سب چیزیں جائز نہیں ہیں یہ تمام سب چیزیں حرام ہیں چاہے محبت میں ہو چاہے اپنے اپنی بات کو بنوانے میں ہو کیونکہ اللہ کے سوا اللہ ہی عظیم ہے اللہ اللہ ہی بڑا ہے اللہ کے سوا کسی کی قسم اسلام کے اندر جائز نہیں ہے یہ سب کفار اور مشرقین اور دہریے اور ملحدین سے آئی ہوئی چیزیں ہیں جو مسلمانوں کے عقیدے اور ایمان کے خلاف ہیں اور اسلام کی تہذیب اور تمدن اور تعلیمات کے بھی بالکل خلاف ہے۔ اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرما عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ما من ایام اعظم انداللہ والا حب الیہی العمل فیہن من هذیل ایام العشر فا اکثر فیہن من التکبیل والتہلیل والتحمید رواہ وحمد کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک ان ایام میں عمل کرنا نیک امال کرنا یہ بہت زیادہ محبوب ہیں اور دنوں کے مقابلے میں یہ جو دس دن ہیں تو اے لوگوں اس میں اللہ کی تکبیر اور تحلیل اللہ اکبر سبحان اللہ والحمدللہ زیادہ سے زیادہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرو یہ بھی ایک خصوصیت ہے تو اس اس اسی طرح سے ایک اور خصوصیت اچھا ذی الجا کی ہے کہ اسی دس دنوں میں آٹھویں تاریخ یوم تربیہ کہلاتی ہے ذلحجہ کی آٹھویں تاریخ ہے جس میں حج کے اعمال کا آغاز ہوتا ہے یعنی آٹھیں آٹھویں ذیحجہ کو لوگ کشا کشا مکہ سے نکل کر کے احرام بات کر کے دنیا کے گوشے گوشے سے مینا کے میدان کے اندر جو دو تین دن کا ایک شہر بسایا جاتا ہے اس شہر میں سب جمع ہوتے ہیں حج کے اعمال کرنے کے لیے اسی طرح سے ان دس دنوں کی فضیلتوں میں اور اس کی اہمیت اور خصوصیت میں یہ بھی ہے کہ ان دس دنوں میں ایک دن یوم عرفہ بھی ہے اور وہ ایک عظیم فضائل و برکات کا دن ہے گناہوں کی مغفرت اور جہنم سے آزادی کا دن ہے اور حج کا رکن عظم ہے وقوب عرفہ کیونکہ اللہ کے رضو الحج عرفہ حج تو عرفہ ہی ہے یعنی عرفہ میں وقوف کرنا عرفہ میں ٹھہرنا ہی حج بیت اللہ اگر کوئی شخص پورے اعمال کر لے لیکن حج بیت لیکن عرفہ کے اندر نہ جائے تو اس کا حج مکمل مکمل کیا ہوگا ہی نہیں اس کا حج ہوگا ہی نہیں تو اس طرح سے اگر اچر ذیل کی اور کوئی اگر خصوصی تو ہی تو بھی اس کے لیے کافی ہے بہرحال یوم عرفہ کی فضیلت میں کئی احادیث ہیں جس میں چند میں آپ حضرات کی خدمت میں رکھتا ہوں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ نے فرمایا

نہیں فرماتا ہے اللہ بلکہ فرشتوں کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ فخر کرتا ہے کہ اے میرے فرشتوں دیکھو یہ گرد و غبار سے اٹے ہوئے بال اور جسم کے اوپر کپڑا لپیٹے ہوئے یہ لوگ ہمارے دربار میں ہماری مغفرت اور ہماری بخشش کے طلب کرنے کے لیے آئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ ما شیطان و یومن فی اصغر ولاز ازمن یوم شیطان یوم عرفہ کے علاوہ یوم عرفہ کے علاوہ عرفہ کے دن کے علاوہ کسی اور دن میں اتنا چھوٹا اتنا ذلیل اتنا حقیر اتنا غضبناک نہیں دیکھا جاتا ہے جتنا وہ یوم عرفہ کے دل ذلیل اور غضبناک اور چھوٹا دیکھا جاتا ہے نہیں دی دیکھا اور یہ محض اس لیے یہ محض اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ اپنی رحمت کا نزول فرماتا ہے اپنے بندوں پر اور انسانوں کے بڑے بڑے گناہوں کو وہ معاف فرما دیتا ہے جب وہ توبہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے انہیں بخش دیتا ہے تو اس مشاہدہ یہ مشاہدہ کر کے کہ آج اللہ اپنے بندوں کو معاف فرما رہا ہے شیطان نوچتا ہے اپنے سروں کو اور غصہ ہوتا ہے اور تو اس کو تکلیف ہوتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ وسلم نے یوں بھی فرمایا کہ بدر کے دن بدر کے دن بھی شیطان کو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دیکھا گیا جب وہ جبریل فرشتوں کی سفید تیار کر رہے تھے تو اس دن بھی دیکھا گیا کہ شیطان بڑا پریشان تھا اور بڑا ذلیل اور رسوا ہوا تو یہ عرفہ کا دن اسی اشرے ذیلجا میں آتا ہے دس ذلحجے میں تو اسی سے بھی اس کی عظمت کا پتہ چلتا ہے اور اسی عشرے میں عظیم عبادات جمع ہوتی ہیں حافظ ابن حجر اسخلانی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں فتح الباری کے اندر کہ ظاہری طور پر اشرِ ذی کے امتیاز کا سبب یہی معلوم ہوتا ہے کہ اس میں بڑی بڑی عبادات جمع ہوتی ہیں یعنی نماز روزہ صدقہ خیرات حج اور ان کے علاوہ جو ان کے علاوہ دیگر ایام میں نہیں ہوتی تو اس دن آدمی زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں نماز روزے حج سب کرتا ہے اسی طرح سے عشرِ ذی الحجہ کی ایک فضیلت اور اس کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ یہ اسلام کے جو پانچ ارکان ہیں کلم شہادت نماز زکوٰۃ اور روزہ اور حج یہ حج جو ایک رکن ہے جو اس دن عشرِ ذلحجہ کے اندر ادا کیا جاتا ہے تو اس کی اہمیت اور اس کی خصوصیت یہ گئی بھی ہے اور اسی طرح سے یوم نہر بھی نہیں ایام میں یعنی جس دن قربانی ہوتی دس دس دنوں در عشرِ ذی میں دس ذیلحجا کے دس دنوں میں آخری دن جو دس دن کا ہے وہ دسویں ذی الحجہ کا دن ہے یہ اس دن قربانی ہوتی ہے اس کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما کہ اعظم و ایام دنیا دنیا کے تمام عظیم دنوں میں ایک یہ دن ہے یوم النحر جس دن قربانی ہوتی ہے بلکہ بعض اہل علم تو یہ کہتے ہیں کہ قربانی کا دن تمام ایک پورے سال میں ایک سال جو تین سو ساٹھ کا دن کا ہوتا ہے ان تین سو ساٹھ میں سب سے عظیم دن یوم النحر ہے چنانچہ عبداللہ ابن قرد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صاحب صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں انہو قال انہا اعظم الیام اندللہ تبارک دارا یوم النحر ثم یوم القرد ابو دعوت کی روایت کہ اللہ تعالیٰ کیا سب سے عظمت والا بابرکت والا دن یوم نہر ہے یعنی یوم زلیجا کی دسویں تاریخ ہے اور پھر یوم قر یعنی اس سے اگلا دن گیارہویں زلیجا کا ہے جس دن منا کے اندر حجات جو ہے قیام کرتے ہیں قرار پاتے ہیں اور جا کے وہاں ٹھہرتے ہیں اور جیسا کہ میں نے ابھی بتایا کہ شیخ الصاحب نے طیبیہ رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ زلیجا کے پہلے دس دن رمضان کے آخری دس دنوں سے افضل ہیں اور رمضان کی آخری دس راتیں ذلحجا کی دس راتوں سے افضل ہے بہرحال اب ہم یہ دیکھیں آئیے ہو گئی فضیلت اور یہ ہو گیا اور اس کی بہت ساری اہمیت ہے میں آخری بات عرض کرنا چاہوں گا کہ ہمیں کرنا کیا ہے یہ تو فضیلت ہے یہ تو برکتیں ہم کیسے برکتیں حاصل کریں تو نمبر ایک اگلیوں پہ گرے نمبر ایک ان دنوں میں حج اور عمرے کی ادائیگی کثرت کے ساتھ حج تو کسرت کے ساتھ نہیں کر سکتے البتہ ایک ہی دفعہ ہے البتہ یہ ہے کہ عمرہ کثرت کے ساتھ کر سکتے ہیں تو سب سے افضل عمل تو حج بیت اللہ ہے خوش نصیب ہیں وہ حجات جو اس وقت مکہ المکرمہ کے اندر موجود ہیں یا جو نیت کر کے بیٹھے ہیں بیچارے اپنے اپنے ملکوں سے آ رہے ہیں مسلسل وہ لوگ خوش نصیب ہیں جن کو اللہ نے میں یہ موقع نصیب فرمایا اور خوش نصیب ہیں وہ مرد عورت جو عمرے کی ادائیگی بھی کر رہے ہیں چنانچہ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے عنابی رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علرۃمرتی کفارت الماینہ عما کہ ایک عمرہ ایک عمرہ دوسرے عمرے کے درمیان کا کفارہ ہے یعنی اس بیچ میں جو گناہ کیے جاتے ہیں وہ گناہ حج جو ہے کیا کہتے ہیں ختم ہو جاتے ہیں اسی طرح الحج المبرور جزاء الا الجنہ اللہ کے رسول وسلم فرما کہ حج مبرور یعنی حج مقبول ایسا حج جو اللہ قبول فرماتا ہے اس کا صلہ اس کا بدلہ سوائے جنت کے اور کچھ بھی نہیں اور حج مقبول یا حج مبرور کس کو کہتے ہیں پتہ ہے یہ نہیں کہ اپنی منمانی حجات جو کر رہے ہیں آج جس کو دیکھو وہ جہاں یہ ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں بڑے جہالت کی دلیلیں ہیں یہ ہم جب حج کرتے ہیں جاتے ہیں دیکھتے ہیں تو بہت سارے حجات یہ کندھا کھول کر کے اور یوں فیشن مار کے فوٹو پکڑ پکڑ کر کے مینا میں مزدلفہ میں جدھر دیکھو ادھر مار مار کر کے کندھا کھول کھول کر کے بائیں یا بعض لوگوں کے تو یہاں کٹ جاتے ہیں کالے ہو جاتے ہیں پورے ہاتھ جاہل جہالت کی آخریت ہے یہ کس نے کہا کندہ کھولنے کے لیے لیکن بس اور آپ کو اتنے جاہل نظر آئیں گے اس سے پتہ جلتا ہے دنیا میں جہالت کتنی ہے اور کتنی مسلمانوں کو تعلیم کی ضرورت ہے لیکن کاش یہ مسلمان تعلیم محادن کریں کاش یہ اپنے مسجد اور مدرسوں کی طرف رخ کریں کاش یہ علماء کی عزت کریں کاش یہ اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دیں کاش یہ اسلام کی باتوں کو بتائیں ہمارے ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش کے آپ کو ہزاروں حج جھجا ایسے ملیں گے کہ جب مینا کی طرف جاتے ہیں تو کندھا کھولے ان جاہلوں کو یہ نہیں بتایا گیا ان کے مولویوں نے بتایا ہوگا لیکن وہ تو حج تھوڑی کرنے آتے ہیں وہ حاجی صاحب کا ٹائٹل لگوانے آتے ہیں نام کی وجہ سے چلو حاجی بن جائیں گے اور آ کر کے یہاں جو ہے مستیاں کرتے ہیں بتایا ہوگا ان کے مولو کہ جب طواف کرتے ہیں طواف قدوم جو ہوتا ہے اس طواف قدوم کے وقت آپ اپنے داہنے کندھے کو سوری ہاں چادر ایک کندھا جو ہے چادر پلٹ کر کے اور اپنے کندھے کو آپ بائیں ہاں کند با داہنے کندھے ہاں داہنے کندھے نیچے سے چادر لے کر کے اور اس کو کھلا رکھیں جس کو عید کہا جاتا ہے کندھے کو کھول کر کے اور دل کی چال چلنا طواف کے وقت یہ صرف طواف قدوم میں ہوتا ہے طواف قدوم میں ہوتا ہے یہ طواف پہلا طواف کرتا ہے اس وقت باقی احرام بات کر جب آپ یوم تربیہ, یوم ترویہ آٹھویں تاریخ کو منا مزربہ جب جائیں گے اور تو اس وقت کندہ کھولنا جائز نہیں ہے سنت کے خلاف یہی یہ نہیں بلکہ جیسے ہی آپ کا ساتھ چکر طواف کا ختم ہوا آپ اپنے کندھے کو ڈھک لیں ڈھک لیں اور اس کے بعد صحیح کرنے جائیں بات چاہل چاہے مصری ہوں چاہے عربی ہوں اکثر ہو بے جہالت کی جناب عالی وہ صحیح بھی کندھا کھول کے کرتے ہیں اور ان کو ایسا ایسا کر کے سمجھاؤ تو بات سمجھ جاتے ہیں اور بات لوگ سب بھی ہی ہوتے ہیں کیسے مولویوں کیسا دین ہے اور اس کے اوپر کہتے ہیں ہم جوتا کھا رہے ہیں ہمیں غیر مار رہے ہیں پیٹ رہے ہیں کیوں نہیں ماریں گے تم اللہ کے دین سے دور ہو تم اللہ اور رسول کی باتوں سے دور ہو تو تمہارا یہی حجر ہونے والا ایک حج نہیں زندگی بھر حج کرو اللہ نے پیسے دیے لٹاؤ خامخا حرام ہے جب تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کیسے حج کیا جاتا ہے تو حج مبرور وہ حج ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کیا جائے جس میں ریاکاری نہ ہو جس میں دکھاوا نہ چلیں گے حج کرنے کے لیے او پھولوں کی مالا پہنیا جا رہی ہے ٹرینوں کو سجایا جا رہا ہے بسوں کو پھولوں سے سجایا جا رہا ہے وہ فلاں صاحب آ رہے ہیں اور فلاں نہ بڑھیا بھی مال پھولے پہنے ہوئے اور نعرے لگ رہے ہیں جناب اور جشن جلوس کے ساتھ یہ سب کیا ہے یہ یہ سب کیا ہے یہ مالوں کی بربادی ہے اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں یہ نمائش یہ اپنے شہوت کی پرستش ہے پوجا ہے تو یہ تمام سب چیزیں لوگ کر رہے ہیں کسی قسم کی معصیت اور نافرمانی بے حیائی اس میں نہیں ہونی چاہیے بلکہ نیکی اور بھلائی کے کام زیادہ زیادہ, زیادہ وہ حج حج مبرور کہلاتا ہے اور جس کے بارے میں اللہ کے رسول فرمایا کہ الحج المبرور لئیسا لہو جزا اللہ الجنہ <خف> تو <خف> <clears throat> یہ بہت ضروری ہے اس کی طرف دھیان رکھا جائے اور دکھاوا ریاکاری نہ کیا جائے باقاعدے وہیں سے حاجی غلام رسول حاجی فلانے حاجی غلام حسین حاجی فلانے وہ دعوتیں چل رہی ہیں جناب پورا محلہ پورا شہر مزو ہے جناب فلانے سیٹ صاحب جا رہے ہیں اخباروں میں آ رہا ہے فوٹوز آ رہے ہیں ویڈیوز زب زب باقاعدے پارٹیاں ہوتی ہیں غریب ہے مسکین ہے کیسے کیسے حاجی ہے حج کے لیے انتظام کیا ہے ایک حج کا پیسہ تقریباً آدھے آدھا پیسہ یا ایک بٹا چار حصہ دعوتوں ہی کے اندر خرچ کر کے آ جاتا ہے یہ ذلت ہے یہ خباست ہے یہ غلط ہے یہ سنت کے خلاف ہے یہ نہیں کرنا چاہیے اللہ سے ڈرو اللہ سے ڈرو اللہ تعالیٰ نے تمہیں توفیق ہے تو اللہ کے راستے میں پیسوں کو خرچ کرو اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرو نبی کی سنت کے لیے اور پھر بہت سارے حاجی آتے ہیں ایک حاجی صاحب آئے تھے وہاں ملاقات ہوئی اللہ دعا کرنے لگے کہ انشاءاللہ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ پھر آپ بلائے ہاں بولے سرکار سرکار مدینہ کی نظر ہوگی تو پھر آ جائیں گے اب نے کہا یہ زلیل حج کر کے آیا بھائی اس کا تو حدی برباد ہے اس کا تو عقیدہ یہ ہے کہ سرکار بلائیں گے بس سرکار کار نہیں بلاتے اللہ بلاتا ہے لیکن ان جاہل حاجیوں کو کون سمجھائے کہ یہ عمل کروا کے شیطان آ کے مدینے میں پورے حج کو نیس تو نابود کر دیتا ہے خلاق یہاں کے یا رسول اللہ المدد یا فلانے المدد یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ ہماری باتوں یا رسول یہی کر کر کے اپنے اعمال کو ضائع برباد یہی سے وہ پورا ملیا میٹ کر کے چلا جاتا ہے ایسا حج اللہ تعالیٰ کے قابل قبول نہیں ہے تو خیر نہ یہ حج حج مبرور کہلاتا ہے یہ حج شیطان ہے یہ. یہ شیطانی حج ہے یہ. یہ دینی حج سنت کے مطابق نہیں ہے یہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف ہے جس نبی نے پورے حج کے اندر لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک ان کا معنی اور مطلب ان کو حاجیوں کو نہیں بتایا جاتا کہ جی. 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 جیسے ہی احرام باتتا ہے نیت کرتا ہے لبیک اللہم لبیک اے اللہ, لب اللہ میں حاضر ہوں اے اللہ میں حاضر ہوں لا شریک لکا لبیک اے اللہ میں حاضر ہوں تیرا کوئی شریک نہیں ان الحمد والنعمت لک تمام تعریفیں اور تمام نعمتیں اللہ تیری ہیں والملک ملک اور یہ ملک اور یہ باشاد ساری اللہ تیرے لیے ہے تیرا کوئی شریک نہیں ان الحمد والنعمت ولک لا شریک لک اس کا کوئی ساجی اور شریک تیرا کوئی سادی اور ترین پار پارٹنر نہیں ذرے ذرے کا تو تلامات یہ اقرار کرتا ہے اور پھر آکے کے یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر عقیدت کے نام پر پورے توحید کا کبارہ کر کے اور وہیں اور کہتا ہے جی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے ذریعے محبت کی دلیل. اللہ کے نبی نے محبت کی دلیل نہیں ہے یہ اللہ کے نبی نے نہیں سکھایا ہم کو کس نے تم کو سکھایا دین دین کیا تمہارے باپ کا ہے تمہارے مولویوں کا ہے کس کے باپ کا یہ دین ہے دین اللہ کا ہے دین وہ ہے جو اللہ نے اپنے نبی کو اور نبی نے اپنی اپنی امت کو بتایا وہ دین ہے اللہ کے رسوسا ہمارے لائے ہوئے اس دین میں جو کوئی نئی بات کا اضافہ کرے وہ مردود ہے صحابہ کرام نے بھی حج کیا لیکن وہ آ کر کے یہاں اللہ کے نبی کے سامنے جب آپ زندہ تھے تو آپ کے سامنے مدد نہیں مانگتے المدت یا رسول اللہ یا رسول اللہ بھاری ہاوہ نہیں الصاب کرام زندگی میں کرتے تھے چلے جائے کہ تم جو ہے اللہ کے نبی کے وفات کے بعد اللہ کے نبی کی خبر میں دفن ہونے کے بعد آ کے مزار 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 کے نام پر وہاں اللہ کے نبی کے نام کی دعائیاں دیتے ہو اور ان کے وسیلے یا ان سے مدد مانگتے ہو شرم کی بات ہے اور غیرت کی بات ہے اور یہ اللہ کی لانت کی بات ہے اللہ کی لانت اللہ کی رحمت سے جھٹکار کی بات ہے چاہے وہ ملہ ہو چاہے مولوی ہو چاہے پگڑ والا ہو چاہے امامے والا ہو چاہے لمبی داڑھی چاہے چوڑی داڑھی جائے, جائے، درپنڈا کوئی بھی اگر وہ اس طرح کی حرکت کرتا ہے شرک اور خرابات تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں قابل قبول نہیں اس کا عمل مردود ہے وہ بھی مردود ہے کیونکہ اللہ کے نبی سے ثابت نہیں کوئی بھی اس کے حج کا ضامن نہیں جو حج اللہ کے نبی کے طریقے پر ہو اللہ کے رسول کے طریقے پر وہ حج حج مبرور ہے جس کا بدلہ سوائے جنت کے کچھ بھی نہیں یہ بات یاد رکھیے اور آپ لوگ بھی اپنے حاجیوں کو سب کو فون کے ذریعے نصیحت کیجیے جو بھی حجاج آئے ہیں ان کے موبائل نمبر پہ صرف بیٹھ کر کے اپنے ملک کے حالات نہ بتائیں اپنے حال چال نہ بتائیں ان کو نصیحت کریں کہ توحید یہ پورا, پورا حج یہ مقام توحید ہے یہ پورا حج مقام سنت مقام رسالت ہے منصب رسالت کی تعبیر جو ہے تعبیر ہے چاہے وہ احرام باندھنا ہو چاہے وہ طواف کرنا ہو چاہے وہ مینا میں ٹھہرنا ہو چاہے وہ میں ٹھہرنا ہو آپ دیکھئے ہم وہاں گئے ہیں اللہ کی حبادت کیلئے اللہ ہمیں یوں میں تربیہ کو آٹھوی تاریخ کو مکہ سے نکال رہا ہے جاؤ منا میں بیٹھو اے اللہ میں تو لاکھوں روپے خرچ کر کے آیا ہوں تاکہ ایک ایک نمازوں کا ثواب لاکھوں کے برابر لوں اور تو ہمیں منا میں بھیج رہا ہے ہم تو خانہ کعبہ میں نماز پڑھنا چاہتے ہیں اللہ نے کہا نہیں تمہیں منا میں جاؤ ہمارا نبی منا میں جا کر کے قیام کیا تھا تم بھی جا کر کے وہاں قیام کرو یاد رکھو تم منا میں قیام کرو گے تمہیں ہم خانے میں نماز پڑھنے کا ثواب عطا کریں گے اللہ نبی کی سنت کا مقام ہے اور تم ہو کہ نبی کی سنتوں کو ٹھکرا رہے ہو اور کہہ رہے ہو نبی سے محبت چھوٹی محبت اللہ کے اللہ کو قبول نہیں ہے تم سے پڑھ کر کے گستاخ رسول اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے جو نبی کی سنتوں کو نبی کے طور طریقے کو انکار کرنے والا وہ سب سے بڑا مجرم ہے وہ کافروں سے بھی بدتر مجرم ہے یاد رکھو وہ کفار سے بھی بڑا مجرم ہے کیونکہ کافر تو محمد الرسول اللہ پڑھتا ہی نہیں ہے کافر کو تو اقرار ہی نہیں ہے محمد رسول اللہ تعالیٰ اور تم اپنا بن کر کے اور اپنے نبی کا تم وقار اور اپنے نبی کی توہین کرتے ہو اس لیے یاد رکھو اللہ سے توبہ کرو اور یہ حرکتیں نہ کرو سنت کے مطابق زندگی گزارو اس حج کے اندر آئے ہو یہ ایام بتاتے ہیں کہ ہمیں کس طرح سے رہنا ہے اور ہمیں کس طرح سے اے, کیا کہتے ہیں حج کرنا ہے اور میں, کس طرح سے یہ یہ دن ایام ہیں؟ ریاکاری, دکھاوا, یہ ہے دکھاوا تمام سب حرام جو آئے ہو نا بھیجے جاتے ہیں وہاں سے اللہ ہدایت عطا فرمائے ٹرینوں کو سجایا جاتا ہے ڈبوں کو سجایا جاتا ہے ہاں جناب علی باقاعدہ اس کی فلمیں اور فوٹوز اور وہ مالے اور پھول اور پتیاں اور نعرے تکبیر آگے آگے چھوٹے چھوٹے بچے دو حاجی حجم جا رہے ہیں نواز میں. کیا ہے یہ ہیں اللہ کی عبادت کرنے آئے ہو یہ ڈرامہ بازی کرنے آئے ہو کیا کر رہے ہو یہ اس لیے توبہ کرو اللہ سے جو کر کے آئے ہو حج میں فون کرنا میرے سامعین حضرات جو مجھے دیکھ رہے ہیں جو مجھے سن رہے ہیں چاہے دنیا کے کسی بھی گوشے میں اپنے اپنے حاجیوں کو فون کر کے یہ میسج دے دینا کہ توبہ کر کے آنا ورنہ یہ حج وج کچھ نہیں قبول ہوگا اور جب واپس آنا تو سادگی کے ساتھ چپ چاپ وہاں بھی جب واپس جاتے ہیں تو وہاں بھی دعوتیں ہوتی ہیں کون ہے حاجی دعوت صاحب آب زمزم کے بڑے بڑے پانی سادہ پانی مگا کے اس میں دو قطرے آب زمزم کے ڈالے جاتے ہیں کیا ہے بھائی پورے محلے کو پورے شہر کو پلاؤ آب زمزم پلائے دو قطرے ڈال کے آب زمزم پلاتے ہیں اس کو پورے کا زمزم کا نام دیتے ہیں ریا کاریاں دکھاوا حاجی صاحب لکھے جاتے ہیں اسی وقت سے کسی کسی نے اچھی بات کہی تھی کہ اچھا وہ حج کر کے آئے ہیں تو حاجی صاحب تو وہ نماز پڑھ کے آئے ہیں تو ان کو نمازی صاحب کہا جائے وہ زکات دیتے ہیں ان کو زکاتی صاحب کہا جائے کیا کہہ گیا اور کسی نے دل جلے نے یہ بھی کہا اچھا کوئی حرام کھا کے آتا ہے یا حرام کھاتا ہے تو اس کو کیا کہہ جائے جو حرام کھاتا ہے اس کو کیا کہیں گے اگر حج کرنے والے کو حاجی تو حرام کھانے والوں کو کیا کہیں گے حرامی صحیح بات ہے واضح چیز ہے اگر حج کرنے والے کو حاجی کہیں گے تو اس کو کیا کہیں گے حرام کھانے والے کو تو یہی چیز ہے اس لیے اللہ سے توبہ کرو تو یہ جو دس دن ہیں اس دس دنوں میں میں نے بتایا کہ حج تو جس کو اللہ نے توفیق دی ہے وہ کر ہی رہے ہیں، عمرہ بھی کریں آپ اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے دوسرا اللہ کا ذکر اور قرآن کریم کی تلاوت کثرت کے ساتھ کریں جیسا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ تکبیر اور تحمید ویسم وید کرسم اللہ ایام معلومات کہ اللہ کا ذکر کریں ان معلومات دنوں میں جو ہے جو دس دن ہیں تو ذیلجَا کے ان پرانوار دنوں میں پر برکات دنوں میں اللہ کا ذکر تکبیر تحمید کسرت کے ساتھ کریں اور جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ لا الہ الا اللہ الحمدللہ سبحان اللہ بحمدہ اور جیسا کہ عبداللہ بن ابن عمر اور حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ دس دنوں کے دوران بازار میں نکلتے تو تکبیر کہتے اور انہیں سن کر لوگ بھی تکبیر کہتے جب بھی آپ گھر سے باہر نکلیں اپنے گاؤں میں جائیں محلے میں جائیں کہیں بھی جائیں بازار جائیں تو اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر کہیں آپ مسجد کے اندر بھی کہیں لوگوں کو یاد آئے تو اس طرح سے سید ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حسد عبداللہ بن عمر کہا کرتے تھے لوگ سن سن کر کے پھر وہ بھی کہتے تھے پھر پورے بازار میں تکبیر کی آوازیں گونجتی دس دن یہ دس دن مکمل سمجھے آپ یہ نہیں کہ وہ تین دن وہ بقرعید جب جیسے عید آتی ہے تو عید کے تین دن یا چار دن جو عید چار دن جو ہوتی ہے چار دن پکاریں نہیں بلکہ یہ دس دنوں میں بھی پکاریں سید بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں اپنے خیمے میں تکبیرات کہتے اور مسجد والے لوگ ان کی آواز سن کر اس میں وہ شریک ہوتے تھے بہر تو ان دنوں میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی تکبیر اور تحمید بیان کی جائے اور اللہ سے کثرت سے دعائیں کی جائیں اسی طرح سے ان دس دنوں میں فرض نماز با جماعت جو عورتیں اپنے گھروں میں ادا کریں با جماعت مرد مسجدوں کے اندر ادا کرنے کی کوشش کریں سنتوں کا اہتمام کریں جو سنن راتبہ ہیں نوافل کا اہتمام کریں تہجد کا اہتمام کریں کیونکہ نماز جو ہے یہ انتہائی افضل ترین عبادت ہے لہذا ہر مسلمان مرد ہو یا عورت اس کو وقت پر اور باجماعت نماز ادا کر کے اس کے اوپر ہمیشگی کرنی چاہیے اجر ذلحجہ میں فرض نمازوں پر خصوصی توجہ کے ساتھ ساتھ کثرت سے نوافل بھی ادا کرنے چاہیے تو تیسرا کام چوتھا کام یہ ہے کہ روزہ رکھنا یہ بھی نیک عمال میں شامل ہے بلکہ افضل ترین عمل ہے اور اس کی عظمت اور اس کی شان یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث قدسی ہے اس میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے سوائے روزے کے کیوں اس وہ صرف میرے لیے ہے اور میں اس کا اصوم انا اجزیبی روزہ میرے لیے اور میں اس کا بدلا دوں گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذلحجہ کے دیگر ایام میں سے نو ذلحجہ یوم عرفا کا بھی روزہ رکھا ہے خاص طور سے بطور خاص ذکر فرمائے اور اس کی فضیلت ذکر کیے کہ یوم عرفا کا جو روزہ ہے مجھے اللہ سے زیادہ امید ہے کہ وہ ایک سال پچھلے اور ایک سال آنے والے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے اللہ اکبر تو یوم عرفہ اگر کوئی یہ دس دن کے یعنی یہ پہلی ذیلجا پہلے ذلحجہ سے روزہ نہ رکھ نہ رکھ پائے رکھنا چاہیے نہ رکھ پائے تو اسے چاہیے کہ کم از کم نومی ذلحجہ کو یوم عرفہ کو اپنے اپنے ملکوں کے حساب سے جو ان کے یہاں نو پڑھتی پڑتی ہے تو اس حساب سے وہ روزہ رکھے کیونکہ اللہ کے کی رسول صلی اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ نو ذی کے روزے کا بطور خاص ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ اگلے اور ایک سال پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے چنانچہ بعض ازواج متحراد نے کہا کہ کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسوم تس عظیل حجا و یوم عاشورہ و ای سلاثت ای سلاثت ایام من اَیا منک الشا رو محمد وبود نس کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نو ذی الحجا کو اور یوم عاشورہ کو یوم عاشورہ یعنی دس محرم کو اور تین دن ہر مہینے کی تین دن کو آپ روزہ رکھتے تھے تو اس طرح یہ ابو دعود مسلم احمد کی روایت اور نسائی کے اندر بھی موجود اور تمام اہل علم نے یہاں پہ یہ بات بیان کی ہے ہر مذہب کے اندر چاہے فقہاؤں چاہے اور دیگر سب کے ہاں یہ اتفاق ہے کہ یہ ذی الحجہ کے روزے بڑے اہمیت کے حامل ہیں تو بہرحال اسی طرح سے ان دنوں میں صدقہ اور خیرات کرنا اور آپ کو پتہ ہے کہ صدقہ اور خیرات غریبوں مسکینوں یتیموں کی مدد کرنا بالخصوص اللہ نے جسے مال و دولت سے نوازا ہے وہ جانور ذبح کر کے غریبوں میں تقسیم بھی کرے اپنی طرف سے اللہ نے دیا ہوا ہے تو ایک قربانی دو قربانی وہ اپنی طرف سے کرے اپنے گھر والوں کی طرف سے کرے باقی جانور خرید خرید کر کے گھر غریبوں کے گھر پہنچا دے مسکینوں کے گھر پر آپ بھی کر لو آپ بھی کر لو دوست احباب جن کے پاس اسچ نہیں ہے جن کے پاس طاقت نہیں ہے بیچارے ان کو پورا بکرا ذبح کر کے ذبح کر کے دے دو نہیں تو آپ قربانی کر کے دے دو نہیں تو آپ بکرے خرید کر کے دے دو یہ بھی جائز ہے وہ زیادہ سے زیادہ یہ کرنا چاہیے اور ان بابرکت قتل سے زیادہ زیادہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی چاہیے تو یہ چند نصیحتیں سب سے پہلے میرے لیے پھر آپ سب کے لیے اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک صعالیٰ اس مجلس کو قبول فرمائیں اور اللہ تعالیٰ ہم نے جتنا کہا اور سنا ہے کہنے اور سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں آمین یا رب العالمین وصلی اللہ اللہ نبینا محمد آلہ اجمعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ